المنتجبين. قال الله تعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. محترم المقام، قائد قوم، جناب الحاج قمر الله قم صاحب، وجناب الحاج حاجی اسفان علی کربلائی صاحب، جناب ایگزیکٹو حاجی جعفر صاحب، جناب ایکس ایگزیکٹو جناب کاچو حاجی فیروز صاحب، اور باقی لا تعد ولا تحصى یہاں کنسلر صاحبان بیٹھے ہیں، تنظیموں کے نمائندہ بیٹھے ہیں، باقی کرگل کے غیور بزرگوں، جوانوں، بچوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وقیل الحکماء، وقال بعض الحکماء: لا تكن ظالما ولن ترضى بالظلم وانكر بكل ما تستطيع. یہ جملے ترجمہ دوں ان کی: ظالم ظلم گت جس نے نا جی دفاع بس انکار بس ٹکر تم اور ظلم برداشت جیسے مدک چخداس متا احرار متا زندہ قوم جیسے زندہ مخلوقات جیسے خراب بس اور یعنی استقبال اور ظلم برداشت کا یتی کبھی متا گنجائش میں ون کر بالکل مات استطیع تم سے نتیش کیا گنجائش ہوتا تم سے نتیش کیا لیاقت نا طاقت ہو جس نہ رہنا ظلم دفاع بس ظلم انکار بس پس نتیجہ بی جے پی حکومت اس یوٹی شکل کا یا استقبالی شکل کا کام دے ظلم میں جو دساری دے نہ دے کہ انکار بار ہو سے جن مدافعات بار ہو سے جن ٹکر لینا ہو سے جن اور ٹکر پو یہ ہو تو ہائی کا ٹکر لین چس من اور غرب کہاں سے گالی بھوشتا سے ٹکر تان لین چس من ہندوستانی کی دنیا تھی ریپبلکن پا نور ولی شیطان سردراہ کو صفحے اولی زیستارنا سکرہ گروہتی ہندوستان قانون اس ہندوستان آئین اس مکان ووٹ شکل کا ظلم انتار بائیو کی مکان موقع تاسو نتی ووٹ پستے عمال بسے استقبال ہندوستان کی بی جے پی شکل کا یا یوٹی شکل کا کام دیو نتی اس انتار بائیو کو مکان موقع تاسو پس نتی ووٹ کو استعمال بسے نتی قابل احترام صد احترام شریف النفس جناب حاجی محمد حنیفی بپلا کامیاب سے یہ دل کا کتنی غلط ہے وہ استعمال بس نارینا نتیز کو کامیاب ہے روشن سنگھ.